السلام علیکم، آئمہ ڈاکٹر سید ضیاء ہاشمی۔ اگر آپ کا کھانسی کرنے کے بعد گلا مکمل طور پر بند ہو گیا ہے اور آواز نہیں نکل رہی، بول نہیں پا رہے، گلے میں خرخراہٹ سی آواز پیدا ہو رہی ہے، یا آپ کو کھانسی کے ساتھ بلغم، زرد رنگ کی بلغم جو ہے وہ آ رہی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ بلڈ بھی جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، اور رات ٹائم جو ہے بہت زیادہ کھانسی ہوتی ہے پیشنٹس کو، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ بلغم کا بھی اخراج ہوتا ہے، ساتھ بلڈ بھی آ رہا ہوتا ہے۔ تو اس طرح کی کنڈیشنز کے اندر ہمارے پاس جو میڈیسن، بہترین میڈیسن ہے، آج میں آپ کو عالمی شہرت یافتہ وہ میڈیسنز کا نام بتاؤں گا کہ جو اس حوالے سے بہترین کام کرتی ہے اور آپ کو ریلیف دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پھیپھڑوں میں ورم ہے اور اس کے پھیپھڑوں میں انفیکشن ہے اور بلغم بہت زیادہ جو ہے وہ نکل رہی ہے، اور بلغم جو ہے وہ نکلنے کے ساتھ ساتھ بلڈ بھی آپ کا جو ہے وہ آ رہا ہے، جس سے آپ بہت زیادہ پریشان ہیں، اور اس کے ساتھ یہ ٹی بی کے پہلے سٹیج میں، مطلب پہلے سٹیج کے اندر بھی یہ میڈیسن جو آپ کو میں بتاؤں گا وہ دی جا سکتی ہے۔ اس میں ٹی بی میں بھی اسے پیشنٹس کو ریلیف ملتا ہے۔ پھیپھڑوں کی کوئی بھی بیماری ہے اور بلغم بھی کا اخراج بھی ساتھ ہو رہا ہے، بلڈ بھی آ رہا ہے، تو اس میں یہ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اور اس کے ساتھ وہ بچے کے جنہیں کالی کھانسی آتی ہے، مطلب بلغم جو ہے اس کی سبز اور گرین اور کالی بلغم آ رہی ہے، اور کالی کھانسی جسے کہا جاتا ہے کہ وہ آ رہی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے اس کی آواز مکمل طور پہ بند ہو چکی ہے، اور جسم جو ہے اس کا اکڑ گیا ہے، اکڑا سا آ گیا جسم کے اندر۔ تو یہ میڈیسن جو میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ موسٹ افیکٹو میڈیسنز ہے۔ اس حوالے کے ساتھ آپ کے اندر ایک نئی زندگی پیدا کر سکتی ہے اور ایک نئی امید کی کرن پیدا کر سکتی ہے، جس سے آپ اس کرونک بیماری سے واپس آ سکتے ہیں۔ وہ میڈیسن ہے جسٹیشیا ادا ٹوڈا مدر ٹنچر، جسٹیشیا ادا ٹوڈا مدر ٹنچرز۔ میں یہ لکھ بھی دوں گا اپنی ویڈیو کے اندر میڈیسنز کا نیم۔ یہ آپ نے یوز کیسی کرنی ہے؟ یہ اگر آپ کو بہت زیادہ بلغم ہے، کھانسی ہے، بلغم کے ساتھ بلڈ بھی آ رہا ہے، تو آپ نے اس کے 25 ڈراپس جو ہیں وہ ڈائلوٹ کرنے ہیں ان جو ہے وہ ہاف کپ آف واٹر میں، مطلب آپ نے آدھے کپ پانی کے اندر 25 قطرے گرانے، پانی نارمل لینا ہے آپ نے۔ تو اسے آپ نے دن میں روٹین میں آپ 3 سے 4 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر زیادہ آپ کو پرابلم بن رہی ہے یا رات ٹائم زیادہ کھانسی سٹارٹ ہوتی ہے، تو آپ 1-2 مرتبہ اسے ہر آدھے گھنٹے کے بعد بھی ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ بچے جنہیں جو ہے وہ کالی کھانسی ہے، جسم اکڑا سا گیا ہے اور اس طرح کی کنڈیشن، تو بچوں میں آپ جو ہے وہ 15 قطرے جو ہیں وہ آدھے کپ پانی میں ڈال کے 3 سے 4 مرتبہ دن میں آپ یوز کروا سکتے ہیں۔ اور ٹی بی کے پہلے سٹیج، مطلب آپ نے ٹیسٹ کروایا اور آپ کو ٹی بی ڈائگنوز ہوا ہے، تو وہاں پہ بھی آپ اس کے 25 ڈراپس جو ہیں دن میں 3 سے 4 مرتبہ استعمال کریں، اور آدھے کپ پانی میں، اور اسے ریگولر یوز کریں 3 سے 4 ماہ، جس میں آپ کو بہترین ریزلٹس ملیں گے۔ اس سے ہٹ کے بھی بہت ساری میڈیسنس ہیں جو ہم پیشنٹس کے اکارڈنگ ٹو سائن اینڈ سمٹم جو ہیں وہ دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ میڈیسن تقریباً ہمارے ہر ٹریٹمنٹ کے اندر جو ہے یہ شامل ہوتی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا کرونک قسم کا کیس ہمارے سامنے آتا ہے اسٹڈی میں، تو وہاں پہ یہ میڈیسن ضرور اپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ اور بھی میڈیسنز ہم دیتے ہیں پیشنٹس کو، تاکہ پیشنٹ جلدی جو ہے وہ اس بیماری سے باہر نکلے۔ تو اگر آپ بھی ٹریٹمنٹ لینا چاہتے ہیں تو پاکستان میں ہیں یا فارنس کہیں پہ بھی کسی جگہ پر بھی رہتے ہیں تو آن لائن ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن پہ میں نے اپنا نمبر دے دیا ہے۔ ہمارے میڈیسنز کے کوئی بھی کسی بھی قسم کے سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں، نیچرل میڈیسنز ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے حساب سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔